انتخاب پیش کرتا ہوں، سیاست مفادات میں کھو گئی، حکومت نہ جانے کہاں سو گئی، عوامی مسائل انہیں تب دکھے ہیں کہ جب ان کی مدت ختم ہو گئی۔ نئے حکمران آ کے یہ بولتے ہیں، بری تھی حکومت بہت جو گئی ہے، وہ بیرونی امداد کا تو بتائیں، کہاں سے تھی آئی اور کدھر کو گئی ہے، معیشت بھی ابتر، زراعت بھی ابتر، مصیبت نری ہر طرف ہو گئی ہے۔ یہاں جو بھی پارٹی قیادت میں آئی، وہ گنگا میں بہتی نہاد ہو گئی ہے۔ دعا ہے یہ احسن کہ ہو جائے بہتر، ہماری جو حالت تباہ ہو گئی ہے۔